وہ بیت المامون سے بھی آگے چلی جاتی ہے وہاں پہنچ جاتی ہے یا رب کی دعا سبحان اللہ زہری جسم سے حضور پاک وہاں پہنچے اور ان مخلوقوں سے ولی وہاں پہنچتے ہیں سبحان اللہ پھر جب کوئی ولی وہاں پہنچ جاتا ہے تو ایک دوسرے کو پیار سے دیکھتا ہے بڑے دور سے آیا میں بڑی محنت کر کے آیا نا پتہ نہیں کتنی قربانی دے گا یار رب کا سارا تو ولی کی جو سب سے پہلے رب کے دیدار کی منزل ہوتی ہے اس کے لیے حکم ہوتا ہے کہ 40 دن نہ کھائے گا نہ پیے گا یا مر جا دیا اللہ کا دیدار کئی مر بھی گئے اور کئی دیدار بھی کر سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ سے دیکھتا ہے قربانی دے گئی یہاں پہنچا ایک دوسرے کو پیار سے دیکھتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نا میں تجھے دیکھ لوں تو مجھے دیکھے پھر اللہ کا جو نقش ہے وہ اس کی آنکھوں سے اس کے دل میں آتا ہے نا جب اس کے دل میں آتا ہے پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اب تم نیچے چلا جا اب جو تجھے دیکھ لے وہ مجھے دیکھ لے میرا شاہی میرا شاہی تیرا شاہی میرا شاہی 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 اب جو تجھے دیکھ لے وہ مجھے دیکھ لے پھر اس کو کہتے ہیں مرشد کامل اس کے لیے سلطان صاحب نے فرمایا مرشد دادی دار پھر وہ مرشد خانہ کعبہ میں جا کے پتہ نہیں کہ تو دوستی ہے یا بیشتی ہے کوئی اعتبار تو جس کا دیدار ہی لکھ کروڑا جانے دو لکھ کروڑا جانے دو سوال ملے اس کا تیری ساتھ کیا ہوگا اس کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے جب اس کی زبان بن گیا ہندو نے کہا تھا ہندو راجے کا بیٹا مر گیا ملتان میں تو شاہ شمس سبزواری چلے گئے انہیں کہا اٹھ اللہ کے حکم سے وہ نہیں اٹھا اس وقت اللہ نے کہا تیری زبان میری زبان یہ نہیں تو انہوں نے کہتا کہ میری میرے حکم سے اٹھ اس وقت انہوں نے کہا اٹھ میرے حکم سے وہ بچہ زندہ ہو گیا اب ہمارے علاقے میں یہ ہے ایک رسم ہے ٹھیک ہے وہ ولی تو ہوگا نا دادا یا پردادا آگے وہ اللہ تو ولی نہیں ہے نا بے شک سبحان اللہ بیعت صرف ولی کو حق ہے نا ولی کے بغیر بیعت ہوتی نہیں اگر آپ کرتے تب بھی نہیں ہوتی سلطان صاحب فرماتے ہیں کہ جو شخص دنیا کی خاطر بیعت ہو یا دنیا کے لیے بیعت کرے دونوں حرام ہیں بیعت تو صرف اللہ کے لیے نا اللہ کی بیعت اللہ والے کے لیے ہوگی نا جس کا اللہ سے تعلق ہوگا نا جس سے اللہ سے تعلق ہی نہیں ہو تم کو اللہ تک کیسے چلائے گا آج کل ہمارے یہاں بہت گدی نشین ہو گئے نا اگر نبی کا بیٹا نبی نہیں ہو سکتا تو ولی کا بیٹا ولی کیسے بے شک اگر ان گدی نشینوں کو اس سے زیادہ نشینوں کو پتا چل جائے میرے خیال میں حقیقت ان کے دل میں چلی جائے تو گدیاں چھوڑ کے بھاگ ہی جائیں بیت کا مقصد ہے اپنے آپ کو بیچ دینا بالکل مقصد یہ ہے تو تم نمازوں کے لیے کیوں بکتا ہے تو نماز خود بھی پڑھ سکتا ہے وہ داڑھی کے لیے کیوں بکتا ہے اس کے لیے کیوں بکتا ہے اس کام کے لیے بکتا ہے نا تو تیرے بس میں نہیں ہے بھائی بکنے کے بعد تیرا نفس و مال اس کا ہو گیا نا تو پھر تو اپنا نفس و مال اس کے حوالے کیوں کرتا ہے کسی اہم چیز کے لیے کرتا ہے جو تیرے بس میں نہیں ہے تیرے بس میں نہیں ہے کہ تو یہاں سوتا رہے حضور پاک کے قدموں میں آؤ تیرے بس میں نہیں ہے تو یہاں سوتا رہے تیرا دل اللہ کا کرتا ہے اس کام کے لیے بکا جاتا ہے اگر بک کر بھی یہ چیز حاصل نہیں ہوئی تو تو بہت ہی بے نصیب ہے یا تو تو ناقص ہے یا تو تیرا مرشد ناقص ہے دونوں میں سے کسی میں نقصان ہے اب ولی اللہ کس کو بولتے ہیں ولی اللہ بولتے ہیں جو اللہ کا دوست ہوتا ہے تو دوست کو دوست سے بات چیت ضروری ہے دیدار ضروری ہے ہمارے علاقے میں بلکہ اکثر علاقوں میں گھومتے ہیں دیکھا ہے کہ تعویذ لکھنے والے اپنے آپ کو ولی کہتے ہیں اب نیار نیار عاشق ہو گیا ہمارے مولوی اپنے آپ کو ولی کہتے ہیں اور لوگوں کو پھنسا لیا بالکل لیکن
ولی کے لیے شرط ہے رب کا دیدار, رب کی ہم کلام ہو تب وہ ولی جائے گا. ورنہ جس طرح نبوت کا دعوے دار جھوٹا کافر, اسی طرح ولایت کا جھوٹا دعوے دار کفر کے نزدیک. دنیا میں سے بڑا گناہ کوئی نہیں. اللہ کو تو نے کیوں جانا تھا نا, اللہ کو تیرے اندر کی مخلوقوں کو جانا نا, اس کو تم کو پہنچانے نہیں آیا نا, تو مخلوق کے اندر ہی جایا ہوگی نا. وہ 16 مخلوقوں کا قاتل ہے, وہ 16 مخلوقوں کا قاتل ہے. اگر ہزار مریض ہے تو 16,000 مریض کا قاتل. یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ بیمار پوچھے لگے نا کہ تو ایسی باتیں جو, لیکن حقیقت ہے ہم گئے یورپ میں گئے تو کچھ لوگ ہمارے پیچھے لگ گئے, کیونکہ ان کو رپورٹ مل چکی تھی کہ بڑا خطرناک آدمی ہے, اس کو مسجد میں نہیں گھسنے دینا. گرد ہو گئی جی, بتاؤ کہ یہاں تو بحث کرنے کے لیے آیا ہے کہ میں پیسے سے نہیں, نظرانہ دینے آیا نہیں, وہ کو سیاست کرنے آیا کہ نہیں, تو تیرا دماغ خراب ہے کہ نہیں, تو پھر کیوں آیا ہے؟ رسول کا حکم ہے کیا ہم کو دکھا؟ رسول کا حکم ہے وہ ہم کو دکھا, ہم نہیں کہا ہم کو دکھانے کے لیے تیار ہے. ہم تم کو ذکر قلب دیتے ہیں, ذکر قلب اللہ کی رضا پر کسی کا نہیں چلتا. ہم تم کو ذکر قلب دیتے ہیں, اگر تمہارے اندر اللہ کا شروع ہوگی تو اللہ کو حکم ہے. سبحان اللہ, بے شک جو باتیں کریں نا اللہ کے حکم سے کریں. سبحان اللہ, سبحان اللہ.